أعوذ بالله أعوذ من بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان بسم الرجيم. الله بسم الرحمن الله الرحيم. الرحمن الرحيم. خون دل خون دے کے دل دے نکھارے کے گے رخے نکھارے بر گے کے گلاب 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 ہم نے ہم نے گلشن کے گلشن کے تحفظ کی تحفظ قسم کی کھائی قسم ہے. کھائی ہے. انشاءاللہ العزیز انشاءاللہ العزیز 21 مئی 21 مئی بروز اتوار بمقام تئی جگری یاراں دی طرفوں ایک عظیم و شان عید ملن پارٹی دے انعقاد کیتا جا رہا زیر صدارت پیر طریقت رابر شریعت پیر سید نعمان صدیق شاہ صاحب گیلانی مدرس دارالعلوم احمدیہ غوثیہ خیبان کرم چکشہزاد اسلام آباد جس دی نگرانی چکوالیاں دی بیٹھک گروپ دے چیف آرگنائزر ڈاکٹر محمد نوید عمران صاحب آپ کرن گے. اس پروگرام دی میزبانی دا سہرا زبیر ملک صاحب نے جائے گا. چکوالیاں دی بیٹھک گروپ دے ممبران بھرپور شرکت کر کے محبتاں بکھیرن دا ثبوت دیو. ہسدے رہو تبسدے رہو. پاکستان بھارت آن والے معزز مہمان نگرانی خوش آمدید ویلکم جی آیا جڑے بندے نے جڑے بندے ہیں اللہ جان ایمان چ دے وے اللہ ج پال پلے نے اللہ ج اپنی بام لگ نقصان چ دے وے ہر وعدے دے پابند ہو میرے اقبال زبان چ دے وے سر چکوالا نے پاس اس نو مردا دے جڑا گل جڑا جان چ دے وے انشاءاللہ 21 مئی بروز اتوار جگری یاروں کی طرف سے عید ملن پارٹی کا انعقاد کیا گیا ہے جس کی صدارت ڈاکٹر نوید عمران صاحب ملوال سے کریں گے. میرے سرپرست اعلی ملک زبیر فخر ہے تمام پاکستان سے آنے والے مہمانوں کو چکوالے کی بیٹھک کی طرف سے خوش آمدید کی ہے نصاب کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چکوالیوں کی بیٹھک سے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی میرا پہلا انٹرویو ہے جی ہماری چکوالیوں کی بیٹھک کے. بڑے ہی پیارے بڑے ہی سونے سے یہ اپنا تعارف خود کرائیں گے کیونکہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں جن کا نام لیتے ہوئے بھی شرم محسوس ہوتی ہے. جی قائد صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مزمل بھائی کیا حال ہے سر جی؟ شکر الحمدللہ. صحت طبیعت کیسی ہے؟ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. آپ کا نام پورا کیا ہے؟ قاضی امجد نثار. قاضی امجد نثار. آپ کس پر نثار گئے ہیں؟ ہم اپنی بیٹھک پہ نثار. ماشاء اللہ کیا حاضر دماغی ہے جی ماشاء اللہ. اور صحت طبیعت کیسی ہے؟ شکر الحمدللہ. تھوڑا سا تعارف کرا دے کیا کرتے ہیں کیا کیا ہے زندگی میں؟ زندگی میں میں نے 36 سال پولیس فورس کو دیے ہیں جی. پولیس فورس میں بطور کانسٹیبل بھرتی ہوا تھا. کانسٹیبل بھرتے ہوئے ماشاء اللہ 83 میں. 83 میں جی. ٹھیک. تو ماشاء اللہ 36 سال کے بعد سب انسپکٹر ریٹائرڈ ہوا. سب انسپکٹر ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کوئی اپنی زندگی کا ایسا واقعہ ہمیں سنائیں جو چکوالیوں کی بیٹھک میں ایک آپ کا یاد کے طور پر میرے چینل پر رہے اور میں فخر کر سکوں کہ قاضی صاحب اپنے زندگی کا کوئی اچھا سا واقعہ. مزمل بھائی وہ ایسے تو کیونکہ آپ کی جو پولیس لائن ہے ایک سے ایک بڑھ کے ہے. ایک سے ایک بڑھ کے ہے. واقعات ٹھیک ہے نا؟ ایک سنا دیں تاکہ یہ ریکارڈ رہے. مزمل بھائی یہ بہت لمبے ہیں. بہت لمبے ہیں. اس کا مطلب ہے آپ کے پاس اسپیشل آنا پڑے گا. اسپیشل آنا جی بالکل. ہم آپ کے پاس اسپیشل آ کر آپ سے واقعہ سنیں گے انشاءاللہ. آپ کے پاس آئیں گے اور کھانا پینا بھی کچھ کریں گے. جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. آپ ہماری چکوالیوں کے بیٹھک کا فخر ہیں. آمین. میرے والا آپ کو سلامت رکھے. السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.